بسم الله روح البقاء، بسم الله شیر لقاء، بسم الله شمس الضحا، بسم الله ابن الیقین، بسم الله روح البقاء، بسم الله شیر لقاء، چیست این چیست این شمس ربانیست، این آیات قرآنیست، این عشق طوفانیست، این دلبر زهراست، این ثانی مولاست، این ثانی مولاست، این چیست این چیست این حوزا جنون العاشقین، بسم الله بسم الله شیر لقا، بسم الله شمس و زها، بسم الله بسم الله روح البقاء، بسم الله شیر لقاء، بسم الله شمس الضحا، بسم الله خون خدا، بسم الله شهد بلا، شهید کربلا ابن امیر الله، بسم الله روح البقاء، بسم الله شیر لقاء، بسم الله روح البقاء، شباش مرده بودم زنده شدم عشق تو را بنده شدم، مرده بودم زنده شدم عشق تو را بنده شدم، دولت عشق آمد و من دولت پاینده شدم، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه وصفيه وحبيبه وحجته وأمينه أبي القاسم محمد صلى الله عليه وآله وسلم، والصلاة والسلام على آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتخبين المنتجبين الهادين المهديين الميامين المكرمين المظلومين المقتولين المرحومين المذبوحين، سيما سيدتنا ومولاتنا فاطمة الزهراء سيدة النساء العالمين، وأبي عبد الله الحسين عليه السلام سيد الشهداء مصابيح الدجى أعلام الحجى عروة الوثقى مصباح الحجى وسفينة النجاة حبل المتين صراط المستقيم، سيما سيدنا ومولانا حبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا إمام المبين كهف الحثين غياص المضطر المستقين بقية الله في الأراضين روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء ولعنة الدائم على أعدائهم أجمعين ولعنة الدائم على منكر فضائلهم ومنكر مناقبهم وغاصب حقوقهم من يوم هذا إلى يوم الدين. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن الحسين مصباح الهدى، إن الحسين زينة الأرض والسماء، إن الحسين زينة العرش والسماء. پروردگار عالم کی بارگاہ میں اس توفیق پر، اس کی بارگاہ میں اس کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اس نے
ہمیں ہم پر احسان کیا، ہمیں ایام عذا میں اپنے تمام عزادار مومنین کے ساتھ کچھ وقت لطف فرمایا کہ اپنے سید الشہداء امام حسین علیہ السلام کی نسبت سے جو خصائص ہیں خاص امام حسین سے منسوب، ان کو شیئر کر سکیں ان ایام میں. اور اس کے ساتھ جتنے بھی اس دنیا میں اہل لا الہ الا اللہ اور اہل عزا ہیں، خصوصاً نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں وقت کے امام مہدی عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف صاحب الزمان کی بارگاہ میں، اور سیدۃ النساء فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی بارگاہ میں خصوصاً تعزیت ان ایام کی اور تسلیت پیش کرتے ہوئے علماء اکرام، مراجع عظام اور مومنین مومنات آزادانہ حسین کی خدمت میں آج کی جو پرسوز اور پردرد تاریخ ہے اس پہ مغموم بھی ہوں اور تسلیت بھی عرض کرتی ہوں، اور اللہ رب العالمین سے توفیق مانگتے ہیں کہ پروردگار عالم محرم الحرام میں ہم سب کو یہ توفیق عطا فرما کہ ہم معنوی، روحانی اور فکری اور ذہنی نشو نما کرتے ہوئے ذکر کربلا سے، ذکر سید الشہداء سے، ذکر امام حسین علیہ السلام سے، ذکر سبط رسول سے، ذکر نور چشم محمد مصطفیٰ، ذکر ثمرات فؤاد محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میوہ قلب نازنین پیمبر کے ذکر سے ہم اپنے آپ کو جو ہے اپنی تطہیر بھی کر سکیں، پاکیزگی بھی کر سکیں، اور سب سے کم ترین اثر اس سے پہلے کہ اس فرمان رسول کی طرف جائیں اور دنیا میں جو حسن کے متلاشی ہیں انہیں جو حسن اسلام نے، بیوٹی آف اسلام نے جو راستہ بتایا ہے دنیا و آخرت میں حسن کا، اس کی طرف لے کر چلیں، اس بات کی طرف جو ہے وہ توجہ دلانا چاہتے ہیں کہ اس محرم الحرام میں یا محرم الحرام میں جو سب سے زیادہ، یعنی کسی چیز کا سب سے کم ترین اگر اثر دیکھا جائے تو کم ترین اثر میں یہ ہے کہ ان کا ذکر کرنے سے، ان سے محبت کرنے سے، ان سے ان کے ساتھ ان کی مصیبت پر گریہ کرنے سے، ان کے فضائل سمجھنے سے، ان کے ٹورڈز معرفت رکھنے سے، ان کے فضائل کے اوپر جو ہے وہ محظوظ ہو کر، مسرور ہو کر اپنے وقت کو، اپنے روح کو، اپنے جسم کو، اپنے عقیدے کو، اپنے عشق کو، اپنی محبت کو مضبوط کرنے سے جو کم ترین تبدیلی آتی ہے انسان کے اندر، اگر کوئی دیکھنا چاہے کہ اس کی محرم کی مجالس قبول ہیں تو وہ کم ترین تبدیلی یہ آتی ہے کہ انسان اپنی ہوا و حوث، نفس، شہوات اور مٹیریلزم اور جتنی بھی وہ چیزیں جن سے نفس فائٹ کرتا ہے، اس کے لیے انسان کے ان اندرون میں ان سائٹ ایک استقامت اور مقاومت آتی ہے. یعنی خواہشات، لغویات، شہوات اور
مٹیریلزم، مادیات ان کے مقابلے میں ہمارے درون میں، ہمارے انسائٹ ایک قیام کی، ایک مقاومت کی، استقامت کی، مضبوطی کی کیفیت آتی ہے اگر ان خواہشات اور شہوات اور غضب اور بہت ساری چیزوں کے معاملے میں ہمارے اندر میں ایک، ہمارے وجود کے اندر ایک مقاومت آ گئی، استقامت آ گئی، صبر آ گیا، جرأت آ گئی، تبدیلی آ گئی، تو ہم سمجھ لیں کہ ہم مجلس امام حسین علیہ السلام میں گئے اور یہ کم ترین اثر یہ ہے. اب آگے اس سے اگلے درجوں میں جائیں گے تو حساب بے حساب ہے. لا تعد نعمت اللہ ولا تحصوها، اس کی نعمتوں کو اور اس کی رحمتوں کو، برکتوں کو گنا نہیں جا سکتا ہے. اب اس حدیث رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف جو اہل لا الہ الا اللہ، ایکچولی ان پروگرامز کے ذریعے ہم تمام اہل لا الہ الا اللہ کی خدمت میں یہی بات عرض کرنا چاہتے ہیں. دیکھیں اتنی واضح چیزیں ہیں، اتنی واضح احادیث ہیں، اتنی واضح محبت پیغمبر ہے، اور اتنا کھل کر قرآن نے وجود امام حسین علیہ السلام کو سورہ احقاف میں آیت نمبر 15، سورہ فجر میں، سورہ اعراف میں کہ خود صاحب اعراف ہیں، سورہ اعراف میں، سورہ توبہ میں، سورہ انفال میں، سورہ بقرہ میں، سورہ حمد میں، سورہ آل عمران میں، مطلب کوئی سورہ ایسا نہیں ہے اس وقت ثبوت کے ساتھ میں بات کر رہی ہوں جس میں کہ ذکر امام حسین علیہ السلام، یا 2 سال پہلے ہم نے ایک پروگرام کیا تھا عاشورہ ان قرآن، یا عاشورہ کا ذکر اوبویسلی قرآن میں امام حسین علیہ السلام کا ذکر جہاں ہوگا، عاشورہ کا ذکر ہوگا تو امام حسین علیہ السلام کا بھی ہوگا. تو یہ ہر جگہ رب العالمین نے اس ذکر کو رکھا، اور پھر پوری زندگی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب تک آپ رہے، اور پھر امام حسین علیہ السلام کی 5 یا 6 برس کی عمر میں جب آپ دنیا سے وصال کرتے ہیں، اس 7 برس کی عمر ہوگی زیادہ سے زیادہ امام حسین علیہ السلام کی، تو اس میں 6 سے 7 برس کے درمیان، تو اس سن تک ہر قدم پر امام حسین علیہ السلام کے لیے جو احادیث موجود ہیں، یہ ساری نورانیتیں اگر کھلی بیان روشن دلیل ہونے کے باوجود ہم ان سے منہ موڑ لیں، وہ کسی بھی طرح سے، اگر مثلا کسی بھی حوالے سے، وہ عزاداری کا حوالہ ہو، وہ گریے کا حوالہ ہو، اشکباری کا حوالہ ہو، رسول خدا کی قربا سے مودت کا ریفرنس ہو، اللہ کی بارگاہ میں امامت کا ریفرنس ہو، ولایت کا ریفرنس ہو، دین اور شریعت کی پاسداری کا ریفرنس ہو، کلمہ کی پاسداری کا ریفرنس ہو، کسی بھی ریفرنس میں ان کو جب آپ کھڑا دیکھتے ہیں، اور اس کے باوجود ساری چیزیں دیکھنے کے بعد، دلیلیں دیکھنے کے بعد، سب کچھ، انسان اگر ان سے محبت نہ کرے، ان کی طرف رغبت نہ رکھے، یا اپنا منہ موڑ لے، یا مٹیریلزم سے جو اپنی سوچیں بنی ہوئی ہیں ان کے مطابق اگر ان چیزوں کو سوچے جو کہ اللہ نے ویسے نہیں کہی ہیں، تو پھر میں سمجھتی ہوں کہ انسان کی سوچ کی بدبختی ہے، اور اس بدبختی کا علاج سوائے اس کمبختی کے جو آخرت میں آنے والی ہے اور کچھ نہیں ہے. تو ہم ان اہل لا الہ الا اللہ تک جو رسول کی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان مبارک کو وما ينطق عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا کے مصداق میں، اور پھر ہر فرمان کو وہ حدیث قدسی کی صورت میں ہو، وہ قرآن کی صورت میں ہو، وہ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمودات کی صورت میں ہو، اسے ہم اپنے ایمان، اپنے عمل، اپنے عشق، اپنی محبت، اپنے عقیدے اعتقاد کا حصہ بنانے والے ہوں، عملی طور پر اس بات کو ثابت کرنے والے ہوں. تو اسی بات کو وہ لوگ پوری دنیا میں جو بیوٹی کی تلاش کر رہے ہیں، کیونکہ پروگرام کا نام خصائص الحسنی ہے، وہ چیزیں جو مخصوص امام حسین علیہ السلام سے ہیں. تو ابھی تک ہم نے جو پروگرامز میں چیزیں ڈسکس کیں، ان میں وہ سب سے زیادہ وہ خصوصیات بالاخص جو امام حسین علیہ السلام کے وجود سے ہیں، اور وہ برکات جو باب اشجار میں، باب الجبال میں، باب الجن الانس میں، باب عزاداری میں، باب اشکباری میں، باب الانبیاء میں، باب الملائکہ میں، اور پھر
جو ہے اس میں ہزار قسم کے وہ تمام واقعات جس میں انشاءاللہ کہ ہم نے پیچھے ہاں یہ ذہن میں رہے پھر دوبارہ سے کہ ہم جتنا بھی خصائص امام حسین علیہ السلام کو بیان کرنے کی کوشش کریں گے قرآن سے، حدیث سے اور باقی کتابوں سے یا روایات سے، یاد رکھیے گا وہ ان ساری خصائص میں، خوبیوں میں اور وہ تمام فضائل میں سے جو پروردگار عالم نے امام حسین علیہ السلام کے بیان کیے ہیں یا رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے، ان کا شاید ہم 1% بھی آپ کے سامنے اس طالب علمانہ کوشش میں بیان نہ کر سکیں، مگر یہ کہ ایک صحیح ہے انشاءاللہ جو لوگ ہمارے ساتھ اس پروگرام کو کنٹینیو کر رہے ہیں آج، اس آج کے دن میں آئیے ہم اس دنیا میں پھیلی ہوئی تمام خوبصورتی جو کہیں پر بھی ہے، رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں ان الحسین زینت السماء والارض، زینت الارض والسماء، ان الحسین زینت العرش والسماء، امام حسین علیہ السلام عرش کی بھی زینت ہے اور آسمان کی بھی زینت ہے، یعنی عرش کو زینت دی گئی ہے امام حسین علیہ السلام کے نور سے، آسمان کو زینت دی گئی امام حسین علیہ السلام کے نور سے، اب اس کو پروف بھی کرنا ہے، زمین کے اوپر جتنا بھی آپ حسن اور نور دیکھ رہے ہیں وہ شمس و قمر کا نور ہو، وہ کواکب کا نور ہو، وہ کہکشاؤں کا نور ہو، وہ گلیکسیز کا نور ہو، وہ چلتے ہوئے دن اور رات کا نور ہو، کسی بھی طرح سے ہو، وہ نور امام حسین علیہ السلام کے نور سے لیا گیا ہے، یعنی اس حدیث کو بحار الانوار اور منتخب تاریخی ناسخ التواریخ اور 3 اور 5 اس وقت 6 کتابوں کے ریفرنس کے ساتھ میں بیان کر رہی ہوں، اور یہ بات بھی عرض کرتی چلوں کہ آج کے موضوع میں، کیونکہ بہت لمبا موضوع ہے، خاص طور پر ہم جس بات کو ڈسکس کرنے کے لیے جا رہے ہیں اور آپ کی خدمت میں عرض کر رہے ہیں، اس حسن میں اور اس زیبائی میں جو عرش کے لیے بیان کی گئی ہے وجود نور مقدس امام حسین علیہ السلام سے، اور پھر اس کو ریلیٹ کریں گے کہ کیا وجہ ہے اس عزاداری کی جو آسمان اور زمین کے ساتھ ہے، کہ آسمان پر آپ سب یہ جانتے ہیں کہ خاص خدام اور مقربین ملائکہ 2-4 ہیں، لیکن 2 کا آپس میں مکالمہ چل رہا تھا، جناب اسرافیل مفاخرت کے ساتھ بڑے فخر کے ساتھ جناب جبرائیل سے 3 چیزوں پر فخر کرتے ہیں، کہتے ہیں جبرائیل آپس میں دونوں کا مفاخرہ، دونوں اپنے اپنے ذمہ داریوں پہ اپنے اپنے مقام پر فخر کر رہے تھے، تو جناب اسرافیل نے جناب جبرائیل سے کہا کہ میں حامل عرش ہوں اور صاحب سور ہوں، یعنی سور پھونکنے والا ہوں، یعنی من حامل عرش و صاحب سورم و اقرب ملائکہ حسم، یعنی میرے پاس یہ 3 ایسی بزرگ کوالٹیز ہیں کہ میں فخر کرتا ہوں ان پر، ایک کیا کہ میں حامل عرش ہوں، دوسرا صاحب سور ہوں، تیسرا مقرب ملک ہوں. جناب جبرائیل علیہ السلام آگے سے کہتے ہیں میں امین و وحیم ہوں اور صاحب قذف و خسف و صیحے و زلزلے حسام، یعنی وہ تمام خوشخبریاں اور تمام وحیاں اور تمام امانتیں اور تمام صیحے اور تمام ندائیں اور آوازیں، جو بھی پیغامات قدرت ہوتے ہیں وہ میرے ذریعے انجام پاتے ہیں، اور میں یہ سب کچھ انجام دینے والا، صیحے اور زلزلے جیسے قوم لوط کو پلٹا، یہ زمینوں کو پلٹا، اور یہ تمام چیزیں جو زمین کے اوپر ایسے رونما ہوتی ہیں، جناب جبرائیل علیہ السلام کہتے ہیں میں ان چیزوں کو انجام دینے والا ہوں رب العالمین کی طرف سے، میرا ایک مقام ہے. اب دونوں کا مکالمہ، دونوں کی مکالمے میں جب یہ گفتگو چل رہی تھی جناب جبرائیل کے، تو فوراً ندائے قدرت آئی، بارگاہ الہی سے آواز آئی خاموش ہو جاؤ، صبر کرو، کس بات پہ فخر کر رہے ہو، مجھے میرے عزت و جلال کی قسم کچھ ایسے بھی ہیں جن کے ہونے پر مجھے فخر ہے،
فوراً جناب اسرافیل اور جناب جبرائیل پروردگار عالم کی جلالت اور عظمت اس صدا کی طرف متوجہ ہوئے. رب العالمین نے کہا کہ عرش کی طرف اپنا سر اٹھا کر دیکھو. تو جیسے ہی جناب جبرائیل اور اسرافیل نے عرش کی طرف سر اٹھایا تو رب العالمین جو ان کی مفاخرت پہ اس ندا کو ان کی توجہ عرش کی طرف متوجہ کر کے ایک ندا گونجتی ہے, قسم ہے مجھے عزت و جلال کی, میں نے اپنے نور عظمت سے نور جلالت سے ان کو پیدا کیا ہے. اب جب انہوں نے عرش کی طرف نظر اٹھا کر دیکھا تو لکھا, کیا لکھا ہوا تھا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وعلی علیہ السلام فاطمہ سلام الزہرا سلام اللہ علیہ وحسن علیہ السلام وحسین علیہ السلام. یعنی جبرائیل نے فوراً سبقت کی اور ان کو دیکھنے کے بعد فوراً کہا, پروردگار عالم تجھے تیری ہی شان کی قسم دیتا ہوں اور تجھ سے مانگتا ہوں کہ مجھے ان کا خادم قرار دے. یہاں پر ایک اور چیز شیئر کرنا چاہتی ہوں. جبرائیل نے کہا مجھے ان کا خادم قرار دے, اوبویسلی پھر ان کی عظمت جبرائیل سے زیادہ ہے. تو اکثر ہم اپنی کتابوں میں, اپنی مجلسوں میں, اپنے بیانات میں, بہت ساری جگہوں پر گفتگو کرتے ہوئے ان امانتوں کو جو قرآن اور حدیث کی صورت میں ایمان کو منور کرنے کے لیے ہمیں ملی ہیں, ان کو پہنچانے کے لیے ہم اس بات کا ضرور طالب علم کی حیثیت سے, یعنی کتابوں کے ریفرنس کے ساتھ, یہ بات منہ سے نکلتی ہے کہ جبرائیل نے اس بات کی حضرت رسول خدا کو خبر دی, جبرائیل نے یہ کہا. اور پھر ہم اکثر مصاحب امام حسین علیہ السلام میں بھی کہتے ہیں کہ جبرائیل آئے اور وہی لگ, مطلب انہوں نے کہا تعزیت کے بارے میں, امام حسین علیہ السلام کی کربلا کی خبر کے بارے میں اور سارا کچھ. یہاں پر جو میرا عقیدہ ہے, میں یہ سمجھتی ہوں کہ جبرائیل سے پہلے نور عظمت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جو 12,000 سال علم کے دریا میں, علم الہی کے دریا میں غوطہ دن رہے, نور الہی کے دریا میں غوطہ دن رہے اور محبت الہی کے دریا میں غوطہ دن رہے, خوف الہی کے دریا میں غوطہ دن رہے, خشیت و خضوع الہی کے دریا میں غوطہ دن رہے, معرفت الہی کے دریا میں غوطہ دن رہے, کرامات الہی کے دریا میں غوطہ دن رہے, یہ جتنی بھی کرامات اور نسبتیں, اسماء اور جو کچھ بھی تھا, ان ساروں میں ہزاروں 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 سال, لاکھوں سال ہونے کے بعد پھر ان کی باریت, خبر رسول خدا کو پہلے سے تھی. فقط یہ تھا کہ جبرائیل علیہ السلام آ کر خدا کی طرف سے کہتے تھے کہ اب آپ یہ بات فرما دیں. یعنی جبرائیل علیہ السلام آ کر خبر دیتے ہیں کہ حکم پروردگار ہے کہ یہ واقعہ یا یہ عالم ارواح میں یا یہ عالم ذر میں یا یہ عالم میثاق میں یا عہد میثاق میں یا وہ عہد لیتے وقت یا جو عہد الفت لیتے وقت جو ساری باتیں کی گئی تھیں, ان کو ایک ریمائنڈر کے طور پر آتے ہیں. وَإِلَّا ہمارا یہ عقیدہ نہیں ہے کہ رسول خدا اپنا علم جبرائیل سے لیتے, نہیں, خدا رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حکم الہی سے خود رب العالمین نے انہیں تمام جو علوم ہیں ان کا مخزن و محور و مرکز قرار دیا ہے. جبرائیل خود سیکھنے والوں میں ہیں. ہاں, جبرائیل علیہ السلام وہ امانات الہی جو قلب پیمبر میں اور روح پیمبر میں اور علم پیمبر میں محفوظ ہے, ریمائنڈر کے طور پر حکم لے کر آتے پروردگار عالم کا کہ اب رب العالمین نے کہا ہے کہ اب آپ یہ بات کہہ دیں جو کہ علم ہے, اور اس کو تذکرے کے طور پر جبرائیل ذکر کرتے ہیں اور سننے والے اس کا ثواب بڑھانے کے لیے, اس کی عزت بڑھانے کے لیے. اور ورنہ پھر اگر ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ جناب علی علیہ السلام کعبہ میں آتے ہی انہوں نے توریت کی تلاوت کی, دبور کی تلاوت کی, انجیل کی تلاوت کی, قرآن کی تلاوت کی, تو پھر یہاں پر ابھی قرآن نازل نہیں ہوا تھا, تو پھر یہاں پر عقیدے کو ہمیں دیکھنا پڑے گا. تو اس لیے ہمارے عقیدے کے مطابق جو مجھ طالب علم کا ہے اس میں, کہ آپ علوم پروردگار سے, ان تمام چیزوں سے جو ہے آگاہ تھے, باخبر تھے,
مگر رب العالمین نے ان کے بتانے کا وقت معین فرمایا اور اس کے بتانے کے لیے ایک منظر بھی کریٹ کرنا تھا, اس کے بتانے کے لیے ایک وجہ بھی کریٹ ہونی تھی. تو اس لیے مجالس کے ذکر میں جب ہم ذکر کرتے ہیں تو جب جبرائیل نے کہا کہ میں خادم ہو جاؤں تو رب العالمین ان کی دعا مستجاب کی. تو یہاں خادم کی بات سے میں نے اس بات کو جوڑا ہے کہ جب ہم یہ کہتے ہیں کہ جبرائیل, ہاں حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا کہ جبرائیل نے مجھے خبر, جتنی بار مسرور ہوتے امام حسین علیہ السلام کو گود میں اٹھا کر, اپنی پشت پر اٹھا کر, اپنے جو ہے دوش مبارک پر اٹھا کر, جو ہے اپنی زلف مبارک امام حسین علیہ السلام کے ہاتھ میں تھما کر, یا آپ کو جو ہے اپنی زبان چسا کر, یا آپ کے ساتھ جو ہے آپ کو اٹھا کر آپ کے ساتھ کسی بھی طرح سے امام حسین علیہ السلام کی ہر طرح سے جو بھی مسرور ہوتے, اسی وقت جناب جبرائیل علیہ السلام آ کر یہ فرماتے کہ اب آپ یہ بات کی خبر دے دیں, اب آپ اس بات کی خبر دے دیں. کیونکہ اس کے بعد جبرائیل علیہ السلام کی ڈیوٹی کیا تھی, وہ عرش پر تو ان انوار کو دیکھ کر اس ڈیوٹی کو لے لیا. اب یہ بات تو ہر کسی کی کتاب میں لکھی ہوئی ہے, اور جب یہ میں ضرور التماس کروں گی کیونکہ امام حسین علیہ السلام کی اس ان ایام میں محرم الحرام میں نہ صرف ہم اپنے علم کو بڑھاتے ہوئے, نہ صرف توحید شناسی اور کلمہ شناسی اور بندگی رب اور عبادت پروردگار اور عشق الہی کی ان منادل کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں, ان لذتوں سے آشنا ہونے کی کوشش کرتے ہیں, ان محبتوں سے آشنا ہونے کی کوشش کرتے ہیں, بلکہ ان ایام میں جو ہے وجود امامت اور ولایت کی اہمیت اور پوری امت میں ان کا مقام جو ہے, اور ہر اہل لا الہ الا اللہ جو ہے وہ یوم ندعو کل اناس بامامہم, کہ جو ہے اس دن قیامت کے دن تمام لوگوں کو بلایا جائے گا, پکارا جائے گا ان کے امام کے ساتھ. تو اب امام کے ساتھ آنے کے لیے, اس امام کے لیے دل میں معرفت اور عقیدہ اور ان کی بندگی اور ان کی پیروی, ان کا فالوور ہونا ضروری ہے. الحمدللہ پروردگار عالم تیرا احسان ہے, تو نے ہمیں دنیا میں ایسے عقیدے اور ایسی محبت پر بھیجا جس میں ہمارے دل میں تو نے اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ, اپنی محبت کے ساتھ ساتھ پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کے ساتھ ان 12 اماموں کی محبت اور ام الائمہ اور ان 12 اماموں کے ساتھ جناب فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا جو نور جلال پروردگار ہیں, جو عظمت جلال پروردگار ہیں, ان کی محبت سے ہمیں نوازا. یہ بہترین شکر کرتے ہوئے ان ہستیوں کی ٹورڈز معرفت کے ایام ہیں. ان ہستیوں کی ٹورڈز کیسے ہوں گے, جناب فاطمہ رسلام اللہ کے دل کو ہم کیسے مسرور کر سکتے ہیں, نبی پاک کے دل کو کیسے خوش کر سکتے ہیں. آج امتی, آج اہل لا الہ الا اللہ سوچیں کہ جن کے مقرب فرشتے جن کے گھر کے خادم ہوں, اور جناب جبرائیل کی ڈیوٹی کیا تھی, نہ صرف وہی لانا بلکہ اس کے ساتھ ایکسٹرا کام بھی تھا, جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے گھر کا کام کاج بھی کرنا اور جھولا جھلانا. یہ پورے مدینہ کے در و دیوار نے جبرائیل کی آواز سنی ہے, ان فی الجنت نہرا من لبن لعلی ولزہرا وحسین وحسن کل من کان محبا لہم یدخل الجنت من غیر حزن. تو ان فی الجنت نہرا من لبن, یہ ایک لوری تھی, یہ ایک زمزمہ تھا, یہ ایک خوبصورت وہ تھا کلام تھا جو جیسے ہی جناب جبرائیل علیہ السلام محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا جھولا جو ہے اس کو ہلاتے, اور ساتھ ہی جو ہے آپ اپنے منہ میں اس چیز کو پڑھتے, ان فی الجنت نہرا من لبن, اس چیز کو دہراتے, لعلی ولزہرا وحسین وحسن, یعنی جنت میں ایک نہر ہے, نہر ہے جو خوبصورت ہے, وہ نہر اور کیا ہے کہ وہ جناب علی علیہ السلام, جناب زہرا السلام اللہ علیہا اور امام حسن و حسین کے لیے. بہرحال اس میں لمبی گفتگو ہے, اس کو میں یہاں پر روک کر آگے وہ باب ملائکہ سے ریلیٹڈ ہے, جو تاکہ اہل لا الہ الا اللہ جو مٹیریلزم میں
اس بات کو اس بات حد تک سمجھتے ہیں، یا پھر جو لوگ یہ سوچتے ہیں کہ امام حسین علیہ السلام عاشور میں یا اس کربلا میں دنیا کے عہدے کے لیے گئے تھے، ایسے بدبختوں کی ذہنی غربت کا ہم کیا علاج کر سکتے ہیں جو یہی نہ سمجھ سکے کہ ایسی ہستی جس کے خادم فرشتے ہوں، ایسی ہستی جس کی سواری افضل الانبیاء ہو، اس سے بڑا شہزادہ اور اس سے بڑا حکومت کرنے والا اور کون ہو سکتا ہے؟ اس کی اس سے بڑی شہنشاہی اور کیا ہے؟ اس کے ساتھ پھر الحسن والحسین سید الشباب اہل الجنت، یہ جو رب العالمین کی طرف سے زبان مبارک رسول سے یہ جو سٹیٹس ہے، یہ جو مقام ہے، یہ جو عہدے ہیں، اس سے بڑی شہنشاہی اور بادشاہی اور امام حسین علیہ السلام کے لیے کون سی ہو سکتی ہے؟ آپ یہ دنیا کے کمزور سی لکڑی کے تخت کی بات کرتے ہیں تو سوچ کا علاج کرنا پڑے گا، نکل کر سوچنا پڑے گا. جو خلق ہی نور خدا سے ہوئے ہیں، انہیں یہ میٹیریلزم یا میٹیریلسٹک دنیا سے کیا فرق پڑتا ہے؟ یہ ہمارے لیے، ہم جیسے گنہگاروں کے لیے جو مرے پڑے جاتے ہیں جھوٹ بول کر، جو ہے نا بزنس کو بڑھانا، جھوٹ بول کر، لوٹ کر، چوری کر کے پیسہ جمع کرنا، وہ دنیا دار کرتے ہیں، میٹیریلسٹک کرتے ہیں. اور یاد رکھیے گا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جب تمام انبیاء آپ کے فالوورز کی صف میں کھڑے ہیں، تمام ادیان کو مکمل کرنے والے ہیں، اسلام ایک مکمل دین، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، کبھی جا کر توجہ ملے، وقت ملے، عقیدہ اجازت دے، محبت اجازت دے، تو فخر رازی کی تفسیر کھول لیجئے، سیوطی کی چند کتابیں کھول لیجئے، سوائق محرقہ کھول لیجئے، نسائی کو کھول لیجئے، باقاعدہ تفسیر لکھی ہوئی ہے اس آیت کی، الیوم، الیوم کے ترجمے میں یعنی یہ والا دن، کون سا دن؟ الیوم یئس الذین کفروا، کون سا دن تھا جب کافر نا امید ہو گیا تھا؟ تو اس تفسیر کو ضرور پڑھیں، ہمارے اہل سنت والجماعت کے برادران کی کتابوں میں موجود ہے کہ یہ آیت اسی دن نادل ہوئی تھی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب ولایت اور امامت کے اعلان کو مکمل فرمایا تھا. تو دین ولایت اور امامت کی تکمیل سے نعمت کے اتمام تک پہنچا ہے. نعمت تب تمام ہوئی جب لوگوں کے عقیدوں میں، زبانوں پر، روحوں میں سوالات حاجی کی آوازیں فدا میں گونجی، گواہ رسول اللہ تھے کیا؟ کہ الیوم اکملت لکم دینکم. جب سوالات حاجی کی آواز فدا میں گونجی، رسول کی آواز پر لبے کہتے ہوئے، کہ آج امامت کا، ولایت کا، بیعت کا، یہ وہی بیعت ہے، اللہم ہذہ بیعت لہ فی عنقی الی یوم القیامت، جسے آج بھی ہم امام مہدی عجل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف کے ساتھ ہر صبح میں جو ہے جس عہد کو جو ہے دہراتے ہیں. تو یہ جو سینسٹیوٹی ہے، جہاں ایسے عہدے کے ساتھ رب العالمین نے دنیا میں ایسے نور کے ساتھ اور ایسے وجود میں حجت بنا کر بھیجا ہے، جہاں فرشتے ڈیوٹی دیتے ہیں، افضل الانبیاء جو ہیں وہ محبت اور لطف اور جو ہے وہ الطاف کے ساتھ اتنی خدمت گزار اور اتنا کچھ فرماتے ہیں آپ کو اٹھا کر. اب یہ کتنی مثالیں آپ ہمارے سب برادر کی کتابوں میں موجود ہیں. تو ان کو دوبارہ اس لیے اس میں لانے کی ضرورت ہے کہ جب ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمارا ایمان مطلب محرم الحرام میں ہم مانتے ہیں، امام مانتے ہیں، تو خالی کہنے سے امام نہیں مانا جاتا ہے. اسی طرح مانو، اسی طرح محبت کرو جیسے رسول نے کی ہے. تو امام حسین علیہ السلام کے لیے مخصوص جو آپ کی صفات میں، آپ کی خصائص میں ہے، جس میں اور کوئی شریک نہیں ہے، کہ یہ خصوصیت امام حسین علیہ السلام کی کہ فرشتوں نے آپ کا جھولا جھولا، امام حسن علیہ السلام بھی اس میں موجود ہیں، لیکن اس وقت امام حسین علیہ السلام کے لیے ہم، اور پھر مخصوص امام حسین علیہ السلام کے لیے کہ جو سلسائیل، دردائیل اور فطرس، تین فرشتوں کو جو ہے شفا دینا، یعنی فرشتے، آسمانی مخلوق کس طرح آپ سے فیض یاب ہوتی ہے. پھر فرشتوں کا، ابھی عام دنیا والے سوچ لیں جو میٹیریلزم کی بات کرتے ہیں کہ امام حسین کس لیے، جب آپ نے مدینے سے خروج کیا تو آسمان سے ملائکہ کی فوج اتری،
اور مدینے میں آپ کی خدمت میں حاضر ہو کر کہا کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں. آپ حکم کرے, زمین سے آسمان تک ملائکہ کی فوج تھی. امام صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں, میرا اور میرے پروردگار کا معاملہ ہے, میرا اس توحید کے علم کو اٹھا کر, اس کلمے کی پاسداری کو اٹھا کر امامت اور ولایت کا رتبہ اور وجود سمجھانا ہے دنیا کو کہ امام کیسا ہوتا ہے. امام بنانے سے پہلے سوچو کہ امام کیسا ہونا چاہیے, اس کے اندر امام حسین جیسی کوئی تو کوالٹی ہو, کچھ تو ہو امام حسین جیسا. تو آج اگر 7 محرم کو ہم اپنے غمگین اور حزن دلوں کے ساتھ اور مغموم دلوں کے ساتھ امام کی مصیبت کو یاد کرتے ہوئے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو پورا کرتے ہوئے کہ رسول خود ہر محرم الحرام میں 6 سال تک جب تک زندہ رہے آپ نے صفِ ادا کو بچھایا, ہر روز امام حسین علیہ السلام کو گود میں بیٹھ کر لے کر بیٹھتے اور پھر دنیا تک اس عزاداری کو پہنچاتے. پھر جب آپ مکہ میں آئے تب بھی فرشتوں کا نزول ہوا. یہ خاص ملائکہ سے متعلق جو آپ کی چیزیں ہیں ان کو میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہی ہوں. تو کوئی یہ نہ کہے کہ چونکہ ملائکہ نور امام حسین علیہ السلام سے خلق ہوئے ہیں تو اس لیے امام حسین علیہ السلام ملائکہ سے افضل ہیں, اور ملائکہ ان کے خدمت گزار ہیں, ملائکہ ان کے خدام ہیں. اور پھر اس کے بعد وہ جنہوں نے شفا پائی ہے, جن میں اس سے پہلے میں نے عرض کیا کہ خاص طور پر دور اور نزدیک سے سلام لے کر جانے والے ملائکہ میں جناب فطرس, جناب سلسائل دردائلہ, ان کی ڈیوٹیاں ابھی تک ہیں. اس کے بعد جو ہے جو روز عاشور تقریباً 70,000 کے قریب فرشتے اترے اور مدد نہیں, مطلب امام صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت نہیں دی کہ مدد کر سکیں, تو آپ پھر زمین پر ہی ہیں. روزانہ امام صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مطہر پر 70,000 فرشتے نزول کرتے ہیں, 100,000 فرشتے طواف کرتے ہیں. اور پھر یہ خصوصیت یا کعبہ کو حاصل ہے یا امام حسین علیہ السلام کی قبر مبارک کو. اور پھر امام حسین علیہ السلام کی قبر میں امام صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جو 70,000 ملک نماز پڑھتے ہیں ان کی ایک نماز 1,000 بنی آدم کی نماز کے برابر ہے. ایک نماز ان کی ایک نماز ہم 1,000 لوگوں کی نماز کے برابر, یعنی ہماری 1,000 نمازیں ایک طرف اور ان ملائکہ کی ایک نماز ایک طرف, اس کے برابر ہے. اور یہ تمام ثوابات زوار امام حسین علیہ السلام کے لیے ہیں. 100,000 جو ملک اترتے ہیں روز, وہ امام حسین علیہ السلام پر صلی اللہ علیہ یا ابا عبداللہ صلوات پڑھتے ہیں. یہ خصوصیت امام حسین علیہ السلام کی ہے جو ہمارے پروگرام کا نام ہے, اس لیے میں اس چیز کو آپ کی خدمت میں بیان کر رہی ہوں. اور شب و روز ملائکہ اترتے ہیں اور مصافحہ کرتے ہیں. اگر کسی کو موقع ملے شب عاشور میں تو وہ ضرور کربلا میں اپنے آپ کو جو ہے وہ حائر امام حسین علیہ السلام میں رکھے, اور موقع ملے تو اس منظر کو ضرور دیکھے کہ کیسے 1,24,000 انبیاء شب عاشور کربلا میں اترتے ہیں مصافحہ اور تعزیت پیش کرنے کے لیے امام حسین علیہ السلام کو. اس کے بعد کچھ ملائکہ ہیں جن کی یہ ڈیوٹی ہے کہ وہ دوار امام صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشانی کے اوپر مہر کو ثبت کرتے ہیں جو نور کی ہوتی ہے, اور قیامت والے دن وہ زوارین امام حسین, زائرین امام حسین الگ سے پہچانے جائیں گے. اور پھر انہیں جبرائیل علیہ السلام خاص طور پر جناب فضل اسلام اللہ علیہ کی خدمت میں لے جائیں گے. یہ ملائکہ سے متعلق اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں جن میں ملائکہ اترے اور امام حسین علیہ السلام کا جسد مبارک آسمان پنجم تک لے کر گئے, اور اس گریا کو, یعنی اتنا گریا تھا, اتنا گریا تھا کہ رب العالمین ندا قدرت آئی کہ آپ لوگ جو ہے اس گریا میں جو ہے بے چین نہ ہوں, انشاءاللہ پروردگار عالم جو ہے اس کا انتقام لینے والا ہے. تو پھر اس بے چینی میں جب فرشتے گریہ اداری کر رہے تھے تو رب العالمین نے جو شبیہ ہے, یہ معصومین علیہ السلام ان کی جو شبیہیں ہیں ان کو ظاہر کیا جو ہے 12 اماموں کی, اور ان میں درمیان میں امام مہدی جل تعالیٰ فرج شریف جو نماز جو ہے وہ ادا کر رہے تھے ان کو دکھایا گیا. اور پھر اللہ نے, رب العالمین نے فرشتوں کو دکھایا کہ یہ وہ قائم ہے جو قیام کریں گے انتقام خون حسین علیہ السلام کے لیے. اب یہاں پر جو ہے چلتے ہوئے, چونکہ وقت کے دامن میں اتنی گنجائش نہیں ہے, میں صرف اتنا کہوں گی کہ آج
چونکہ سات محرم الحرام ہے اور وہ ملائکہ جو بلینز کی تعداد میں پوری دنیا میں آج بھی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی آسمان پر اور زمین پر عزاداری ہے، اس عزاداری کے جو ہے علم کو اٹھا کر آج بھی ہر عزاخانے میں، کربلا میں، زمین میں، آسمان میں، ایک جملہ زیارت ناحیہ کا میں آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتی ہوں کہ جب بھی جبرائیل علیہ السلام نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو امام حسین علیہ السلام کے بارے میں اس تشنگی کی اور اس کی خبر دی تو کہتے ہیں کہ قد عجبت من صبرک ملائکۃ السماوات، امام الزمان زیارت ناحیہ میں کہتے ہیں، فرماتے ہیں کہ آسمان کے فرشتے امام حسین علیہ السلام کے صبر پر حیرت میں ڈوب گئے تھے، از بس کے اتنا صبر، چند چیزیں آج چلتے چلتے اپنے ناظرین کے ساتھ، سات محرم ہے، امام حسین علیہ السلام کی تشنگی کو یاد کرتے ہیں، کیونکہ میں نے یہ پڑھا کہ جو کوئی بھی خصوصیت امام حسین علیہ السلام کی، جو کوئی بھی تشنگی امام حسین علیہ السلام کے سوز کو یاد کرے، اس تپش کے ساتھ، اس حرارت کے ساتھ، اور اس کی آنکھ میں آنسو آ جائے تو پروردگار عالم ریت کے ذروں کے برابر اگر گناہ ہوں یا بھی کفے دریا درختوں کے پتوں کے برابر ہوں تو اس کو بخش دیتا ہے۔ اس بات کو امام رضا کے علیہ السلام کے حرم میں ایک عالم بیان کر رہے تھے تو ایک شخص شک پہ گزرا، اس نے کہا کہ نہیں، میں اس کو نہیں مانتا ہوں، ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک انسان اتنا گناہ کرے اور دوسری طرف اگر وہ امام حسین علیہ السلام کے لیے ایک آنسو بہائے تو اس کے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے۔ مجمع کے اندر وہ اس بات کو چیخ کر بولتا ہوا، کہتا ہوا اپنے گھر چلا گیا۔ لوگوں نے اس کو تسلی دینے کی کوشش کی، دیکھو رب العالمین کی محبت ہے امام حسین علیہ السلام سے، یہ از بس کی تشنگی امام حسین اس قدر بزرگ ہے اللہ کی نظر میں، اتنی بڑی ہے، کیونکہ تشنگی چار اعضاء پر بہت زیادہ اثر تھا امام حسین علیہ السلام کے تشنگی کا۔ ایک آپ کی زبان مبارک اور لبہائی خشک، یعنی اگر گفتگو بھی فرمانا چاہتے تھے تو اتنے خشک لب تھے، اس لیے امام حسین علیہ السلام قرآن کی تلاوت زیادہ کرتے تھے کہ جب رخصت بھی کرنے لگتے گئے، خاص طور پر ان اللہ اصطفى آدم و نوحا و ابراہیم آل عمران علی العالمین و سورہ آل عمران کی آیت، اور لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم، لا حول ولا قوۃ الا، اس آیت کی تلاوت، دوسرا اثر آپ کے جگر پر تھا، جو تشنگی سے اس قدر خشک کہ خود امام حسین علیہ السلام جو ہے کہتے ہیں کہ اگر ایک قطرہ آب ہو تو میں ایک قطرہ آب، کاش ایک قطرہ آب، اسقنی قطرۃ الماء، مجھے ایک قطرہ پانی کا پلا دو، تو اس قدر سخت تھا یہ سب کچھ کہ رب العالمین نے اس سختی کو سوچ کر رونے والے کے لیے اجر رکھا۔ اب یہاں پر امام حسین علیہ السلام کی آنکھوں پہ یعنی تاریخ تھی، اب سات محرم الحرام کو اپنے گھروں میں اپنے بچوں کے ساتھ بیٹھیں یا مجالس عزا میں جائیں تو اس تشنگی کو، اس غربت کو، اس پیاس کو، اس حرمت کو جسے ہمارے وقت کے امام صبح اور شام یہ کہہ کر گریا کرتے ہیں، لئن اخرتنی الدہور وعاقنی النصر کالمخدور،
کے میں آخری زمانے میں آیا اور میں آپ کی مدد سے جو ہے وہ قاصر رہا. اور پھر لَأَبْكِيَنَّكَ صَبَاحًا وَمَسَاءً. اب میرا کام اور کیا ہے, میں صبح بھی گریا کرتا ہوں اور شام کو بھی. فَلَأَنْ دُبَنَّكَ صَبَاحًا وَمَسَاءً, صرف روتا نہیں ہوں میں فریاد بھی کرتا ہوں. یہ دو چیزیں مومنین بہت اہم ہیں محرم الحرام میں. امام حسین علیہ السلام کی سفارش ہے عزاداروں سے, کیونکہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب جناب سید الشہداء جناب حمزہ کے لیے جو ہے مدینہ میں انصار کی عورتیں خود اپنے جانے والوں کے لیے گریا کر رہی تھیں بلند آواز سے, تو جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم جو اس وقت بہت ہی غم کی کیفیت میں تھے, تو آپ نے انصار کی عورتوں سے سفارش کی تھی کہ میرے چچا حمزہ کے گھر میں جا کر گریہ اداری کیجئے. یعنی یہ رونے کی آواز اور یہ مصیبت کی آواز جناب حمزہ کے گھر سے بھی بلند ہونی چاہیے. رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے سفارش کی ہے. اور پھر حسین بن نیوانہ بن حسین کی منزل پر امام حسین علیہ السلام آخر وقت میں جب کوئی ہم سے پوچھتا ہے کہ روتے کیوں ہیں, تو اس کا جواب اس کے ساتھ ساتھ میں دیتی چلوں اور ساتھ محرم الحرام میں اپنے ناظرین سے بھی یہ بات شیئر کروں. امام زین العابدین علیہ السلام سے ملنے کے لیے آئے تو آپ نے ایک جملہ کہا تھا, یا ولدی بلغ شیعتی عنی السلام, اے میرے بیٹے شیعوں کو میرا سلام پہنچانا. امام حسین علیہ السلام, میں ایک جملہ کہتی ہوں کہ جب کوئی آخری وقت میں ہوتا ہے اور کسی کو یاد کرتا ہے تو اس سے شدت سے پیار کرتا ہے. ہم عزاداروں کے لیے یہی بات کافی ہے کہ امام حسین جب زخموں سے چور تھے اور تیروں سے چھلنی تھا بدن, ہر حصہ زخمی تھا بدن کا, تو آپ نے اس وقت کہا, یا ولدی بلغ شیعتی انی السلام, اے میرے بیٹے زین العابدین میرے شیعوں کو میرا سلام پہنچانا. اور پھر فقول, اور ان سے کہنا, ان ابی موت غریبا, میرا بابا غربت میں مارا گیا. ان ابی مات غریبا فبکوہ ومضا شہیدا فاندبوہ. دونوں چیزیں امام حسین علیہ, ایک سلام بھیجا اور جواب سلام دینا ہمارا فرض ہے, اس لیے روز امام حسین علیہ السلام پر سلام نماز کے بعد بھیجنا چاہیے. اور کہا ان ابی مات غریبا, کہا میری غربت پہ رو, بکا کرو, فبکوہ, بکا کرنا امام حسین علیہ السلام کی غربت پر. امام حسین نے خود کہا ہے جو رسالت کی منزل پر بشارت خوشخبری اور انذار کرنے والے ہیں, شاہد ہیں امام حسین علیہ السلام, وہ انہوں نے اپنے عزاداروں سے کہا کہ فبکو اور بکا کرو. اس کے بعد ومضا شہیدا فاندبوہ, اور پیاسے شہید ہوئے ہیں. اے امام زین العابدین سے کہا, لوگوں سے کہنا کہ میرا بابا پیاسا مارا گیا ہے اور پیاسا شہید ہوا ہے. فندبو, اور تم ندبہ کرو, ندبہ کرنا اور بکا کرنا اور سلام پڑھنا, یہ تین چیزیں امام حسین علیہ السلام کی سفارش ہیں. ہم دعا کرتے ہیں اور امام اپنے مولا پر السلام علی رأس المرفوع, السلام علی مقتوع الوتین, السلام علی شیب الخضیب, السلام علی خد التریب, السلام علی بدن السلیب, السلام علی مغسل بدم الجراح, السلام علی الشافات الذابلات, السلام علی الاعضاء المقطعات, الا لعنة الله علی القوم الظالمین, سیلم الذین ایم انقلبی انقلبی. حرام دیدم صفا و مروه دیدم, گرد حرم دیدم صفا و مروه دیدم, هیچ کجا برای من کرم و ملا نمی شود. جان حسین, جان حسین.
که سر کوی تو زنده کند مرده را، تا که سر کوی تو زنده کند مرده را، چون که شهیدان تو جمله مسیحا، چون که شهیدان تو شهیدان تو جمله مسیحا، الیاتا الیاتا تو فاریاتا دست تو سر این پرچمی، الیاتا تو فاریاتا دست تو سر این پرچمی، الان عباس با ویلا سین تنهاست با ویلا، الان عباس با ویلا سین تنهاست.